الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحه القائلون ولا نعماه العبدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بؤد الهمم ولا يناله غوص الفتن والصلاة والسلام على أول العدد والرسول المسدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتاب المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم القرآن مع علي وعلي مع القرآن صلوات الله اكبر نعره رسالت يا رسول الله نعره حيدري يا رسول الله نعره رب العالمين اللهم صل على محمد يقينا سب سے اپ حضرات خطابات سماعت فرما رہے ہیں ہوتا یہ ہے کہ کوئی پڑھنے والا جب ممبر پہ آتا ہے تو کچھ سوچ کے آتا ہے اگر آپ حضرات ماشاءاللہ اور سبحان اللہ سے اپنی زبانوں کو معطر کرتے رہیں تو جو سوچ کے آتا ہے وہ بھی سنا دیتا ہے اور آپ کی محبت کی وجہ سے کچھ اور بھی ذہن میں آ جاتا ہے اور اگر آپ خاموش ہو جائیں تو پھر ڈر ہوتا ہے کہ جو سوچ کے آیا ہے کہیں وہ نہ بھول جائے اب آپ کے لیے بھی مشکل ہے سارا دن آپ سنتے رہے اور میں نے جو موضوع رکھا ہے اس لیے رکھا ہے کہ اس موضوع کے حوالے سے ہماری ملت بہت پیچھے ہے ضرورت سمجھ لیجئے اور ان مجالس میں اور مدارس کے جلسوں میں ہونا بھی یہ چاہیے کہ جو ہماری ضرورت ہے وہ بیان ہونی چاہیے قرآن مجید سورہ فرقان میں اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے وقال الرسول رسول کہیں گے یا رب اے میرے پروردگار اس میری امت نے میری قوم نے قرآن کو نظر انداز کر دیا تھا یہ لفظ مہجور جو استعمال ہوا ہے ایک طرف اللہ رب العزت حکم دیتا ہے ورتل القرآن ترتیلا قرآن کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھو جسے ہم ناظر قرآن کہتے ہیں پھر خدا کا حکم یہ ہے افلا یتدبرون غور و فکر کیوں نہیں کرتے آپ اور میں
زہر عربی زبان نہیں رکھتے، اور آپ اور مجھے غور و فکر کے لیے قرآن کا ترجمہ پڑھنا پڑے گا۔ زہر عربی میں تو ہم غور و فکر نہیں کر سکیں گے، ہم کریں گے ترجمے میں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلا کام ہے تلاوت کرنا اور دوسرا کام ہے غور و فکر کرنا۔ لیکن کیا تلاوت اور غور و فکر سے ذمہ داریاں پوری ہو جاتی ہیں؟ یہ جو لفظ مہجور آیا ہے جس کا مطلب ہے قرآن کو کیا کرنا، نظر انداز کر دینا۔ عام بھی کوئی کسی کے حق میں شکایت کرے اور اگر وہ شکایت چل جائے تو نقصان ہوتا ہے، اگر کوئی کسی کے بارے میں سفارش کرے وہ چل جائے تو فائدہ پہنچتا ہے۔ لیکن ضروری نہیں ہے کہ دنیا پر سفارش کرنے والوں کی سفارش چلے یا شکایت کرنے والوں کی شکایت چلے، لیکن یہاں قرآن کہہ رہا ہے شکایت کرنے والا ہے اللہ کا نبی، سننے والا ہے خود خدا۔ تو جو فرما رہے ہیں، اب خود اس سے اندازہ لگائیے، یہ پتہ گفتگو کیوں چھڑی ہے، ذرا غور فرمانا۔ میں نے بڑا غور و فکر کیا ہے، مجھے سامعین ابتدا میں دو حصوں میں تقسیم ہوتے ہوئے نظر آئے ہیں۔ ایک وہ ہیں جو ان موضوعات کو سننا ہی نہیں چاہتے، وہ کہتے ہیں یہ مجلس میں خشک موضوع چھڑ گیا ہے، توجہ فرما رہے ہیں۔ ایک طبقہ وہ ہے کہ جو چاہتا ہے کہ یہ موضوعات چھیڑنے چاہیے، پسند کرتے ہیں۔ یہ جو پسند کرنے والے ہیں یہ دو حصوں میں تقسیم ہو چکے ہیں۔ ایک وہ ہے جو علماء کو سننا بھی پسند کرتے ہیں، ان موضوعات کو بھی سننا پسند کرتے ہیں، لیکن عمل کی طرف نہیں آتے۔ تھوڑا اپنے آپ کو بیدار کیجئے جی، کیا کرتے ہیں؟ پوچھا جائے کسے سنتے ہو، کہا علماء کو پسند کرتے ہیں۔ کہا کیسی گفتگو سننا چاہتے ہو؟ کہا جی ہم واہ واہ کے قائل نہیں ہیں، کوئی علمی گفتگو ہونی چاہیے، کوئی میسج پہنچنا چاہیے، اللہ اور اللہ کے رسول کا پیغام پہنچنا چاہیے۔ پسند کرتے ہیں، لیکن جسے پسند کرتے ہیں اسے اپناتے نہیں ہیں۔ اس لیے کتنے ایسے لوگ ہیں جو علم علماء دوست ہیں لیکن حج واجب ہو گئی، مستطیع ہو گئے، لیکن انہوں نے حج نہیں پڑھا۔ تھوڑا جاگ کے سنیے، میں ان کی بات کر رہا ہوں جو علم علماء دوست ہیں، ان کی بات کر رہا ہوں جو علمی گفتگو سننا چاہتے ہیں، علماء کو پڑھاتے ہیں۔ کتنے ایسے علماء کرام بھی گواہی دیں گے جو علماء کو پڑھاتے ہیں لیکن خمس کے پابند نہیں ہیں، ایسا ہے یا نہیں ہے؟ زکوٰۃ واجب ہے، پوچھا کسے پڑھانا ہے، کہا خمسہ رکھ رہا ہوں، فلاں عالم کو بلا رہا ہوں، لیکن زکوٰۃ دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ جو چاہنے والے ہیں یہ دو حصوں میں تقسیم ہو گئے۔ ایک وہ ہیں جو علم علماء دوست بھی ہیں، اور پھر اس کے ساتھ زکوٰۃ و خمس، حج اور باقی امور کے کیا ہیں، پابند بھی ہیں۔ ایک وہ طبقہ ہے جو چاہتا تو ہے لیکن پابندی۔ تو کیا خیال ہے، فقط علم علماء دوست بننا کافی ہے؟ جی تھوڑا بولیں نا، آپ گواہی دیں اس بات کی۔ کیا جتنے علم علماء دوست ہیں سارے کے سارے واجبات کے پابند ہیں؟ علم علماء دوستی کا مقصد یہ ہے کہ پھر واجبات کی پابندی کرنی پڑے گی۔ یہی بات اللہ کا رسول بتا رہے اور ارشادات ہیں سرکار دو عالم کے قرآن مجید کے سلسلے میں، اور اس آیت میں ہے کہ رسول خدا شکایت کریں گے، پروردگارہ میری اس امت نے قرآن کو کیا کر دیا تھا، نظر انداز۔ یہ پچھلے کچھ دنوں سے یہ کچھ کلپ بنا کے سوشل میڈیا پہ آتے ہیں، میں نے ان میں سے دو دیکھے، دل کو بڑے لگے دو، اور آپ میں سے بھی بہت ساروں نے وہ سنے ہوں گے۔ اس میں ایک یہ بناتے ہیں، وہ اسکول میں ٹیچر کہتا ہے اپنی کلاس میں کہ ہم ادھر ایک لائبریری بنا رہے ہیں، تو
तो बच्चों आपने ये करना है, इसमें तावन करना है, और तावन आपका ये होगा आपके घरों में वो किताब जो नहीं पढ़ते आपके घर वाले वो उठा के हमें लाइब्रेरी में दे दें, ताकि उसे क्या किया जाए, पढ़ा जाए। छुट्टी हो गई, अगले दिन बच्चे आए, उस्ताद ने पूछा जिस बच्चे ने जो भी किताब उठा के दी उसके ऊपर लिखा हुआ था कुरान मजीद। टीचर ने पूछा मैंने तो कहा था वो किताब लेके आओ, बच्चों ने कहा आपने जो कही थी उन किताबों में से, जो आपने कहा ना जो आपके घर में नहीं पढ़ी जाती, कहा अपने उस्ताद से, उस्ताद साहब हमारे घर में यही कुरान तो नहीं पढ़ा जाता। तो जो फरमा रहे, एक और इसी तरह सोशल मीडिया पे क्लिप आया, उसमें पैगाम दे रहे थे, एक बूढ़ी औरत थी, उसका बेटा कहीं दूर रहता था, वो अपनी माँ के लिए चेक भेजता था, भाई तुम अपनी ज़रूरियात के लिए ऐसा करो बैंक से ये पैसे निकलवा लो। वालिदा क्या करती थी, चेक को उठा के मेरे बेटे ने भुजा वो चूम लेती थी, चूम के रख देती थी। बीमार हो गई, पास पैसे ही नहीं है, पैसे तो थे ना पता नहीं था। वो ये बताते हैं हमारी सूरत हाल भी यही है कि हमारे घर में हमारी हिदायत का जरिया मौजूद है, हम चूम तो लेते हैं हिदायत नहीं लेते। और फरमा रहे अगर कोई ये समझे कि मैं रोजाना तिलावत करता हूं और कुरान पर अमल न करता हो, क्या वो रसूल खुदा जो शिकायत करेंगे उससे बच जाएगा जी? अच्छा जो गौर व फिक्र तो करता हो लेकिन अमल न करता हो, नहीं बचेगा। शिकायत से कौन बचेंगे? जो तिलावत भी कर रहे हैं, गौर व फिक्र भी कर रहे हैं, और उसके साथ साथ वो कुरान के मुताबिक क्या है, अमल भी कर रहे हैं। देखिए हमारी मजालिस में मौला कायनात हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल पढ़े जाते हैं, और बहुत बड़ा आजर और सवाब भी है मौला के फ़ज़ाइल का। और हदीस है ना, ज़य्यिनु मजालिसकुम बिज़िक्र अली इब्न अबी तालिब, अपनी मजालिस को ज़ीनत दो अली इब्न अबी तालिब के ज़िक्र के साथ। जब मौला के फ़ज़ाइल पढ़े जाते हैं, और पैगंबर ने फरमाया अल कुरान मा अली व अली माल कुरान, पैगंबर तो ये बता रहे हैं कि तुमने फ़कत अली को नहीं लेना बल्कि अली के साथ साथ क्या करना है, कुरान को भी लेना है। इसलिए कि अली कुरान से जुदा नहीं, कुरान अली से जुदा नहीं। इसलिए सामीन मोहतरम तशरीफ़ लाए हैं, कल तक रहेंगे, सुनते रहेंगे, लेकिन जब कल घर जाने लगना तो फकत इस बात पे खुश होकर ना जाना कि फला आलिम ने बड़ा अच्छा मसाइब पढ़ा था, फला आलिम ने बड़े अच्छे फजाइल पढ़े थे, फला आलिम की गुफ्तगू बड़ी अच्छी थी। अपने आप से पूछना जो कुछ तुझे अच्छा लगा है क्या अपनाने के लिए भी तैयार है। मेरे मौला नहजुल बलागा में इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह अल्लाह फिल कुरान ला यस्बिकुम बिही गैरुकुम। मौला कायनात कहते हैं कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा गैर कुरान पर अमल करने में तुझसे सबकत ले जाए। मौला चाहते हैं कि तुम गैरों की निस्बत क्या करो, तुम कुरान के ऊपर ज्यादा अमल करो। देखिए हमारे यहां सूरत हाल क्या है, मुर्दों को बख्शवाना हो तो फिर कुरान है, बेटी के जहेज में देना हो तो कुरान है, और जैसे दिया जाता है वो उसी तरह घर में हमेशा के लिए क्या है, वो रखा हुआ है। कभी गौर करें, एक बंदा घर में पढ़ रहा है कारी कुरान है, यकीन जानिए आका की हदीस है, कुछ लोग जो कुरान पढ़ते हैं तिलावत करते हैं कुरान उन पर लानत भेजता है।
قرآن پڑھ رہا ہے پڑھا رہا ہے قرآن کہہ رہا ہے جب والدین کا مسئلہ ہے تو ان کے لیے اف تک نہ کرنا، یہی قرآن پڑھنے والا جب ماں باپ کے سامنے جاتا ہے تو انہیں آنکھیں دکھاتا ہے، ان کو جھڑک دیتا ہے، ان کے ساتھ سختی کرتا ہے، تو کیا خیال ہے جو قرآن پڑھا اس پہ کوئی عمل بھی ہوا؟ جی نہیں، میں ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں، جتنے جوان بزرگ تشریف فرما ہو، جتنے عرصے سے مجالس سن رہے ہو، آج اس جلسے کے بعد غور و فکر کرنا، ان مجالس کی وجہ سے میں اپنے اندر کتنی تبدیلیاں پیدا کر چکا ہوں، جی میرے اندر کتنی تبدیلی آئی ہے، نماز کی اہمیت کس قدر بڑھ چکی ہے، باقی احکام کی اہمیت کس قدر بڑھ چکی ہے؟ نہیں، قرآن مجید کو ضرور اٹھائیے اور پھر قرآن میں غور و فکر کیجئے اور پھر دیکھیے کہ قرآن مجید میں اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے۔ یہی قرآن مجید ہے کہ جس کے بارے میں نہج البلاغہ میں مولا امیر المومنین علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، مولا فرماتے ہیں قرآن بڑی بڑی بیماریوں کے آگے شفا ہے۔ سبحان اللہ، کیسی بیماریاں؟ فرمایا نفاق کی بیماری پیدا ہو جائے تو قرآن اس کے لیے شفا ہے۔ یہ بہت بڑا مرد ہے نا، اور آقا نے فرمایا اذا احب احدکم ان یحدث ربکم، جب تم میں سے کوئی یہ پسند کرے نا کہ اپنے رب کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کرے تو فرماتے پھر تمہیں چاہیے کہ تم قرآن پڑھا کرو۔ جب قرآن پڑھ رہے ہو تو گویا تم اپنے رب کے ساتھ کیا کر رہے ہو، تم باتیں کر رہے ہو، گفتگو کر رہے ہو۔ یہ جو بعض حضرات کہتے ہیں بچپنے میں بھی نہ پڑھا، جوانی میں بھی نہ پڑھا، اب بڑھاپا آ گیا، کہا کیسے پڑھیں، اب تو تلفظ بھی صحیح ادا نہیں ہوتا، دانت گر چکے ہیں جس کی وجہ سے زبان بھی نہیں ٹھہرتی۔ آئے آپ کو ایک حدیث سناؤں، اس سے بڑی رعایت اور نہیں مل سکتی۔ حدیث ہے نا، علم حاصل کرو گہوارے سے لے کر کہاں تک، قبر تک۔ جی کوئی ٹائم نہیں ہے نا، یعنی بندہ بڑھاپے میں بھی کیا کر سکتا ہے، علم حاصل کر سکتا ہے۔ حدیث میں ہے جب قرآن مجید پڑھو گے، کوشش کر رہے ہو صحیح ادا کرو لیکن صحیح ادا نہیں ہو پا رہا، تلفظ صحیح نہیں ہے، اعرابی غلطی ہو رہی ہے، حدیث ہے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، تم اپنی طرف سے پوری کوشش کرو، پھر بھی غلطی ہو جائے ڈرنا نہیں، اس لیے کہ ملائکہ تیری تلاوت کو دیکھ کے نہیں لکھیں گے، اگرچہ تجھ سے غلطیاں ہو گئیں ملائکہ ویسے لکھیں گے جیسے قرآن نازل ہوتا رہا۔ اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، آواز بلند صلوات، اللهم صل علی محمد۔ توجہ فرمائے، ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں بات جائے، یہ کیسے ہو سکتا ہے زبان پر تلفظ صحیح ادا نہ ہو اور پھر لکھا جائے جیسے قرآن کیا ہوا ہے نازل۔ آئیں ذرا سنیے، لکھا ہے کہ کچھ لوگوں نے آقا کی خدمت میں کہا تھا کہ آپ کے مؤذن جناب بلال شین ادا نہیں کر پاتے، بڑی مشہور سی بات ہے، جناب بلال کہتے تھے اشہدو اور جو آواز پیدا ہوتی تھی وہ کیا ہوتی تھی، اشہدو۔ تو جو فرما رہے ہیں گویا وہ یہ چاہتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ اپنا مؤذن بدل دیجیے، یہ شین ادا، اب سر اٹھانا اس بات کو سننا کہ کس قدر ترغیب دلائی گئی ہے، خصوصاً جنہوں نے قرآن نہیں پڑھا اور اب شرما رہے ہیں، ذرا جملہ سننا، جناب بلال خود سے شین ادا کرتے تھے یا نہیں، ارادہ بھی یہی تھا، کوشش بھی یہی تھی لیکن زبان پہ شین نہیں آ رہی، کیا آ رہی ہے، سین۔ جب کہا نا یا رسول اللہ بلال شین ادا نہیں کر پاتا تو پیغمبر نے کہا سین و بلال شین و نند اللہ، وہی جو بلال کی زبان پہ سین ادا ہوتی ہے اللہ کے ہاں وہ شین شمار ہوتی ہے۔
اس لیے بڑی ترغیب دلائی گئی ہے قرآن مجید کو پڑھنے کے بارے میں، اور ضرور غور و فکر کرنا چاہیے۔ اور پھر وہ حدیث ہے نا جس میں ہے علم ما کان و ما یقون کلہ فی القرآن، ما کان و ما یقون کا جتنا علم ہے اللہ نے قرآن میں رکھ دیا ہے، وعلم القرآن کلہ فی الفاتحہ، اور پورے فاتحہ کا علم اللہ نے، پورے قرآن کا علم فاتحہ میں رکھ دیا ہے، اور علم الفاتحہ فی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور سورہ فاتحہ کا علم کہاں رکھ دیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں، اور بسم اللہ کا علم رکھ دیا ہے باطن میں۔ اور امیر کائنات کہتے ہیں کہ وہ نقطہ جو پا کے نیچے ہے وہ میں علی ہوں۔ توجہ فرمانا، کسی زمانے میں فضائل اہل بیت بیان کرنا نسبتاً مشکل تھا، آج کے زمانے میں جو ترقی ہوئی ہے فضائل اہل بیت بیان کرنا آسان ہے۔ آپ کے آفس میں آپ کا کلیگ اگر کہے یہ کیسے ہو سکتا ہے تو اس سے اتنا کہو، کہا یہ چھوٹی سی سیم ہے اس کے اندر اتنا کچھ ہے، کیوں تعجب کرتے ہو؟ اگر علی کہیں کہ سب کچھ با میں ہے اور با کا نقطہ میں علی ہوں، اور پھر امیر کائنات نے تو علم کے دریا بہا دیے۔ اور معلوم ہے آپ اور میں جن چیزوں کی وجہ سے یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہمارے ائمہ اہل بیت علیہم السلام سب سے افضل ہیں، جب ہم کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ائمہ اہل بیت علیہم السلام کا مرتبہ ہے اور ان کی فضیلت ہے، اور جن چیزوں کو ہم باعث فضیلت گنواتے ہیں ان میں ہے ایک علم، اور علی مولا سے دوستی کا مطلب بھی یہی ہے۔ اور پتہ یہ وہ بات ہے جس بات پہ رسول خدا نے اپنی بیٹی سے بھی کہا تھا، جب اپنی بیٹی کی رخصتی کی نا اور اگلے دن جب گئے تو ایک جملہ اپنے داماد سے کہا اور ایک جملہ اپنی بیٹی سے کہا، جملہ ایک ہی تھا جواب مختلف تھے۔ پوچھ لیا یا علی کیف وجدت فاطمتا، اے علی تو نے فاطمہ کو کیسا پایا، اور پوچھ لیا بیٹی کیف وجدت علی، تو نے علی کو کیسا پایا؟ امیر کائنات نے جواب دیا تھا یا رسول اللہ نعم العون لطاعت اللہ، میں نے زہرا کو اللہ کی عبادت میں اپنا مددگار پایا۔ اور جب پوچھا نا بی بی سے بیٹی آپ نے علی کو کیسا پایا، تو میری آقا زادی نے کہا نعم الزوج، بابا اچھا شریک حیات پایا۔ روایت کا متن بناتا ہے، بی بی رک گئیں، پیغمبر سمجھ گئے، بیٹی کچھ کہنا چاہتی ہو کہو نا۔ کہا بابا مدینے کی کچھ عورتیں آئی تھیں، انہوں نے عجیب باتیں کی، اور یہ بات عرض کرتا ہوں اس سے اندازہ لگ جائے گا کہ کن گھروں سے تعلق رکھتی تھیں۔ بیٹی کیا کہا؟ کہا تیرا بابا ہے سلطان العرب والعجم، اور تیری شادی ایک فقیر کے ساتھ کی۔ اس وقت اللہ کے نبی نے، علماء کہتے ہیں، دو باتیں کی۔ کہا بیٹی اللہ نے کائنات بنانے کے بعد جب نگاہ ڈالی سب سے پہلے جسے چن لیا تھا وہ تیرا بابا تھا، تیرے بابا کے بعد جس کو خدا نے چن لیا وہ تیرا شوہر علی۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور پھر فرمایا بیٹی اب جب مدینے کی عورتیں آئیں اور آ کے اس قسم کی باتیں کریں تو ایک سوال کرنا ان سے، جو بات کہنا چاہ رہا تھا۔ بابا کون سا؟ ان سے پوچھنا تم میں سے کسی کا شوہر باب مدینہ تو العلم ہے؟ یعنی پیغمبر اس بات پہ، تو ہم کس امام کے ماننے والے ہیں جی جو باب مدینہ تو علم ہے؟ اس لیے ہمیں علم سے بھی محبت ہونی چاہیے۔
اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں عمل کی طرف بھی آنا چاہیے۔ اگر کوئی یہ کہتے ہیں نا، بعض حضرات وقت نہیں رہا، بعض حضرات کہتے ہیں جی محبت اہل بیت یہ کافی ہے، نماز کی ضرورت نہیں، روزے کی ضرورت نہیں، اگرچہ تھوڑی مقدار میں ایسے لوگ بھی معاشرے میں موجود ہیں، ایسی گفتگو بھی کرتے ہیں، ایسا کہتے بھی ہیں۔ ایک جملے میں عرض کرنا چاہتا ہوں، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو اپنی جگہ اچھی ہیں لیکن وہ کافی نہیں ہیں۔ اس بات پہ غور فرمانا، اچھی ہیں۔ ایک بندہ کہے کہ میں 1 کروڑ کی مسجد بنوا دیتا ہوں اور کہ نماز نہیں پڑھوں گا، تو اسے کہو گے یہ 1 کروڑ والا کام اچھا ہے لیکن یہ کافی نہیں ہے۔ جاگنا، تھوڑا توجہ فرمانا، یہ مسجد بنانا اچھا ہے لیکن یہی کافی؟ کہا میں 2 کروڑ لگا کے امام بارگاہ بناتا ہوں لیکن نماز نہیں پڑھوں گا، روزہ نہیں پڑھوں گا، یہ امام بارگاہ ہی میری بخشش کا ذریعہ ہے۔ اسے کہنا امام بارگاہ بنانا اچھا کام ہے لیکن یہ کافی نہیں ہے۔ کوئی کہے میں یتیم خانہ بنوا دیتا ہوں اور میں باقی احکام پر عمل نہیں کروں گا، اسے کہنا تو کافی نہ سمجھ، وہ کام اچھا ہے۔ اسی طرح محبت اہل بیت کی وجہ سے نماز ساکت نہیں ہوتی، یہ اچھا کام ہے کافی نہیں ہے۔ اور فرما رہے ہیں، یعنی اللہ کے احکام میں سے ایک حکم ہے محبت اہل بیت، اور اللہ کے اور بھی احکام ہیں، نماز بھی اللہ کا حکم ہے، روزہ بھی اللہ کا حکم ہے، باقی بھی اللہ کے احکام ہیں۔ اس لیے ہمیں ہر اس عمل کو پورا کرنا ہے جس کا پروردگار نے حکم دیا ہے۔ لیکن اللہ رب العزت نے جہاں ان ہستیوں کو اتنے فضائل عطا فرمائے، وہاں حسد کرنے والوں میں بھی کمی نہ تھی، کین اور بغض رکھنے والوں میں بھی کمی نہ تھی۔ سامعین محترم، کتابیں پڑھ کے دیکھیے، نہ فضائل کی سمجھ آتی ہے اور نہ ان مصیبتوں کی سمجھ آتی ہے جو اہل بیت پیغمبر کو آئے۔ کتنی بڑی مصیبت تھی، علامہ سید علی نقی فرماتے ہیں، عجیب تھا جب یہ قافلہ مدینہ سے چلا تھا، اس کا سالار مرد تھا جس کا نام حسین ابن علی تھا، اس وقت کا جدید اسلحہ بھی تھا، جوان فوج بھی تھی، ماؤں کی گودیں آباد تھی، بھائی بہنوں کے سامنے تھے۔ کہا جب یہ قافلہ کربلا سے اگلی منزل کے لیے بڑھنے لگا، اب نقشہ کچھ اس طرح بدل گیا، اب سالار مرد نہیں، مستور و علی کی بیٹی۔ اس قافلے میں یہ بیوہ عورتیں تھیں، یہ یتیم بچے تھے، ایک مرد تھا اور وہ عابد بیمار، اور چلا ہے یہ قافلہ کربلا سے، اور بڑی عجیب عجیب منزلیں آئیں۔ ایک کتاب ہے جو علامہ اختر عباس صاحب کے خطبات کی ہے، ان کی مجالس کی ہے، اس میں یہ روایت لکھی ہے، یہ قافلہ کبھی جنگلوں سے، کبھی صحراؤں سے، پہاڑوں سے، دن کو رات کو سفر۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا، وہ نیزہ جس کی نوک پہ مظلوم کربلا کا سر تھا، علامہ شیخ اختر عباس صاحب کی کتاب میں لکھا ہے، وہ نیزہ زمین میں گڑ گیا۔ سپاہی پوچھنے لگے کیا وجہ ہے، شمر نے پوچھا، سپاہی کہتے ہیں کوئی سمجھ نہیں آتی، جتنی کوشش کر رہے ہیں یہ نیزہ زمین سے نہیں نکل رہا۔ شمر ادھر بڑا جدھر امام سجاد تھے، اب سر اٹھا کے دیکھنا، جب بھی وہ بدبخت بڑھتے تھے تو میری آقا زادیوں کے دل کام جاتے تھے، ہمارے بھتیجے پر ظلم ہوگا، جب آگے بڑھے ہیں تو صورت حال کیا تھی، آ کے امام سجاد کی پشت پہ سطریں لکھنا شروع کی، کہا بتاؤ یہ آپ کے بابا کی سر والا نیزہ زمین سے نہیں نکل رہا۔ امام سجاد قریب آئے، اپنے بابا کے چہرے کی طرف دیکھا، کہا بابا یہ ظلم کرتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ اس وقت لکھا ہے امام حسین کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، رخساروں پہ آ گئے، اتنا کہا سجاد
क्या करूं, पहले गिरने वाले बच्चे थे, अब गिरने वाली मेरी बेटी है। अजरुकुम अल्लाह सब पे अजाब पे बैठ के पुरसा देने वालों, अब जरा सोचिए कितनी अजीब ये मंजिल थी। और फिर रिवायतें बताती हैं इमाम सज्जाद तो वहीं थे, फिर उसे अपनी सवारी को छोड़ना पड़ा जो इस लुटे हुए काफले की सालार थी, और फिर पीछे चलने लगी और पहुंची है बच्ची के पास। और अजीब रिवायत है, अल्लामा अली नकी फरमाते मेरे वालिद भी पढ़ा करते थे और ये रिवायत ज़रूर पढ़ा करो, जब मकामे हम्स पे पहुंचे ना तो कहा वहाँ मंजर अजीब था। और अल्लामा अख्तर अब्बास साहब ने जो ये लिखी ना रिवायत, कहा जब मेरी आकाजादी पीछे गई ना और बुला रही थी और उस वक्त मंजर अजीब था, क्या देखा, एक स्याह बुरके वाली बीवी है जिसने गोद में लिया हुआ था, गोद में उठाया हुआ है और प्यार कर रही है, और बीबी कह रही थी ओ स्याह बुरके वाली मस्तूर, अल्लाह आपका भला करे, आपने बच्ची को गोद में ले लिया है। उधर से आवाज आई, कहा जरा करीब तो आओ, मैंने जन्नतुल बकी को छोड़ा हुआ है। आयाजादारों कितने मजालिम आए, ये किस लिए खान माता पे हम्बर ने बर्दाश्त किए, इसलिए कि आने वाले नस्लों तक अल्लाह का दीन पहुंच जाए। तभी तो वो जुल्म बयान करते हैं अलामत सैयद अली नकी, फरमाते मकामे हम्स पे गर्मी थी, धूप थी, दोपहर का वक्त था, खैमे नस्ब हो गए, शामी आने लग गए, यजीदी लश्कर भी साए में, उनके हैवान भी साए में, धूप पे बैठी हैं तो नबीजादियाँ, धूप पे है तो इमाम सज्जाद। उस वक्त मंजर क्या था, शेमर ने कुछ सिपाहियों को कहा करीब किसी जगह से पानी ले आओ। जब पानी आया ना, ये बच्ची उठी, फूफी अम्मा मुझे इजाजत है मैं पानी मांग लूं। कहा बेटी मांगने में तो हर्ज नहीं है, ये कमीने हैं, पानी देंगे नहीं। उस वक्त आहिस्ता आहिस्ता मजलों में करबला की बेटी मेरी आकाजादी आगे बढ़ी और आके शेमर से ये कहा, कहा कुछ पानी मुझे भी दे दो। जवाब ना मिला, अब बच्ची ने अजीब जुमला कहा, शेमर तू अपने फौज को भी पिला ले, अपने हैवानों को भी पिला ले, जो बच जाएगा तो फिर हमें दे देना। पी चुकी वो फौज, पी चुके वो हैवान, पानी बच गया, मशक लेके वापस मुड़ा, बच्ची करीब गई, उसने मशक का तस्मा खोलना शुरू किया, बच्ची को इत्मीनान हुआ, लेकिन शेमर ने रुख जमीन की तरफ कर दिया, पानी जमीन पर बह गया और तो कोई बस न चला, जमीन पे बैठ गई, गीली मट्टी अपने चेहरे पे लगाती थी, हाय बाबा अल्लाह अल्लाह न चला।